औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, द इस्लामिक वॉरियर्स चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, हम अपनी गुज़िश्ता वीडियो में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशे के मुतालिक जान चुके हैं कि दूसरे अंबिया की तरह उनका पेशा भी बकरियां चराना था। आज की इस वीडियो में हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा और उनसे शादी के मुतालिक जानेंगे। मगर उससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। इसके अलावा हमारे चैनल पर सुपर थैंक्स भी ऑन कर दिया गया है, जो कि आपको हमारी वीडियो के ऑप्शंस में मिल जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है और अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमें सुपर थैंक्स भेज सकते हैं। शुक्रिया। दोस्तों, हज़रत बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा अरब के बहुत मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान की मालदार खातून थी। वो अपनी मेहनत और हिकमत की वजह से एक बहुत अच्छी कारोबारी औरत साबित हुई। इनकी शराफत, खुशनस्बी, इफ़्फ़त और पाकदामनी की वजह से दौरे जहालत में भी लोग इनको ताहिरा के लक़ब से पुकारा करते थे। हमने ये जाना था कि कुरैश का असल पेशा तिजारत था। वो अपने सामान को सीरिया और यमन में फ़रोख्त करने के लिए जाया करते थे। जब भी कोई तिजारती काफ़िला लेकर निकलने का इरादा करता तो बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा अपना माल भी इसको बतौर तिजारत रवाना कर दिया करती थी। यानी किसी शख्स को अपने माल का मालिक बना देती और वो शख्स उनकी तरफ से उस माल को बेचता। बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का सामान कुरैश के कुल सामान के बराबर हुआ करता था। दूसरी तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश मक्का में दो अलकाब से मशहूर थे, एक सादिक और दूसरा अमीन। सादिक का मतलब सच्चा होना और अमीन का मतलब ईमानतदार होना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुतों की पूजा नहीं करते थे। इसके बावजूद मुशरिकीन मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतमाद करते थे और आपको सच्चा मानते थे। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी के लिए गवाही देते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही बिल्कुल सच्ची मानी जाती। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र करीबन 25 साल थी और आपकी अमानत और दयानत का चर्चा हर जगह था। हज़रत बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने लोगों से सुन रखा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक और अमीन होने के साथ साथ बहुत अच्छे ताजिर भी हैं। लिहाजा बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक ग़ुलाम जिसका नाम मुयस्सरा था, इसके ज़रिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ तिजारत का पैगाम भिजवाया और कहलवाया कि मैं इसका अच्छा मुआवजा दूंगी। जैसा कि हम पहले ही जान चुके हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब बावजूद मक्का के सरदार होने के बहुत मालदार नहीं थे। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब के माली हालात भी बहुत अच्छे नहीं थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके चचा ने पाला था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं के साथ रहते थे। चूँकि अबू तालिब के घर के हालात बहुत अच्छे ना थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि इस तरह चचा की मदद भी हो जाएगी और बीबी खदीजा की पेशकश कबूल कर ली। इसके बाद बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने ग़ुलाम मुयस्सरा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शाम रवाना कर दिया। बसरा पहुँचे तो सब लोग एक सायादार दरख्त के नीचे बैठ गए। एक राहिब का गुजर हुआ। उसने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो कहा, ईसा इब्ने मरियम के बाद से लेकर आज तक कोई नबी नहीं उतरा जो इस दरख्त के नीचे बैठा हो, और ये वही नबी है जिनके बारे में हमारी किताबों में लिखा है। मुयस्सरा ने बात सुनी मगर ध्यान नहीं दिया और वो लोग खरीदो फरोख्त में मशगूल हो गए। इसी असना में जब खरीदो फरोख्त का मामला चल रहा था तो बाजार से एक शख्स आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ झगड़ा करने लग गया और कहा कि तुम लात और अज़ा की कसम खाओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कभी किसी बुत की पूजा ही नहीं की थी, तो आपने फरमाया, मैंने कभी लात और अज़ा की कसम नहीं खाई और ना ही खाऊंगा, और इत्तफाकन अगर मेरा इन पर से कभी गुज़र होता है तो मैं अराज़ो किनारा कशी के साथ वहाँ से गुज़र जाता हूँ। ये सुनकर इस शख्स ने कहा, बेशक बात तो आप ही की सच्ची है। और इस शख्स ने भी इस बात का इजहार किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मुझे वो सिफ़ात नज़र आ रही हैं जो कि हमारी किताबों में आने वाले नबी के मुतालिक लिखी हुई हैं। जब दोपहर का वक्त हुआ और गर्मी बढ़ती जा रही थी
تو میسرہ نے دیکھا کہ 2 فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سایہ کر کے بیٹھے ہیں۔ یہ سارا واقعہ شام سے واپس آتے ہوئے پیش آیا۔ جب مکہ واپس پہنچے تو میسرہ نے جو تمام چیزیں دیکھی تھی وہ بی بی خدیجہ کو بیان کر دی۔ ابو اسحاق کی روایت میں آتا ہے کہ جب حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام حالات سفر کا علم ہو گیا، یعنی راہب کا واقعہ، فرشتوں کا آپ کے اوپر سایہ کرنا وغیرہ وغیرہ، تو ان کے دل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کی خواہش پیدا ہو گئی۔ چنانچہ سفر شام سے واپسی کے 2 مہینے اور 25 روز بعد بی بی خدیجہ نے خود اپنے نکاح کا پیغام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عورت کے ذریعے بھجوایا۔ اس وقت بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہا کی عمر 40 سال تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال تھی۔ 40 اور 25 کا حساب کر لیں کہ بی بی خدیجہ جوان عورت نہیں تھی اور ان کی پہلے 2 شادیاں ہو چکی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نکاح کا پیغام دیا گیا تو انہوں نے فرمایا کہ میں اپنے چچا سے مشورہ کر کے بتاؤں گا۔ دوستو، اس بات سے معلوم ہوا کہ عورت بھی مرد کو اپنے نکاح کا پیغام دے سکتی ہے اور اس میں کوئی حرج کی بات بھی نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ بڑوں سے مشورہ کرنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا سے مشورہ کیا، جبکہ اگر وہ چاہتے تو خود ہی جواب دے سکتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب نے رشتہ قبول کر لیا۔ تاریخ میں آتا ہے کہ ابو طالب حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اور دیگر خاندان کی معیت میں بی بی خدیجہ کا نکاح ہوا اور نکاح ابو طالب نے ہی پڑھا۔ سیرت ابن ہشام میں بیان ہے کہ مہر 20 اونٹ مقرر ہوا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ مہر کی مقدار 12.5 اوقیہ تھی۔ اس زمانے میں ایک اوقیہ 40 درہم کا ہوتا تھا، تو کل مہر 500 درہم بنا۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح تھا اور حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہا کا تیسرا نکاح تھا۔ دوستو، حضرت جبرائیل علیہ السلام جب پہلی وحی لے کر آئے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ آیات مبارکہ سنائیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان آیات مبارکہ کو لے کر لوٹے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس وقت قلب مبارک مضطرب تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے احوال بیان فرمایا اور ان سے چادر اڑا دینے کی خواہش ظاہر کی، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اضطراب جاتا رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے فرشتے کا واقعہ بیان کرتے ہوئے کسی جان لیوا خوف کا اظہار فرمایا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے جواب میں عرض کیا، نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس بات کا ڈر ہو سکتا ہے؟ باخدا اللہ تعالیٰ آپ کو ہر ایک مشقت سے بچائے گا۔ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلہ رحمی کرتے رہیں، اہل قربت سے عمدہ سلوک کرتے ہیں، درد مندوں کی دستگیری کرتے ہیں، تہی دستوں کی مدد فرماتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں اور مصیبت زدہ کی امداد بھی فرماتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد سوائے حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ کے حضرت سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بطن مبارک سے ہی پیدا ہوئی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے فرزند حضرت قاسم ہیں، جو اعلان نبوت سے پہلے مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے نام سے کنیت رکھتے تھے، یعنی ابو القاسم۔ ان کے بعد حضرت سیدہ زینب پیدا ہوئیں، پھر حضرت سیدہ بی بی رقیہ، پھر حضرت سیدہ ام کلثوم، پھر خاتون جنت حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا پیدا ہوئیں۔ اعلان نبوت کے بعد حضرت عبداللہ پیدا ہوئے، جن کا لقب طیب و طاہر تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا وہ پہلی عظیم خاتون اول ہیں جن پر اسلام کی حقیقت سب سے پہلے روشن ہوئی، اور انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی اور اپنا تمام مال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کی خاطر خرچ کیا۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج پاک میں سے کسی پر اتنی غیرت رشک نہ کیا کہ جتنی حضرت سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا پر غیرت کی، حالانکہ میں نے انہیں نہ دیکھا تھا، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بہت ذکر خیر فرماتے تھے۔ بہت مرتبہ بکری ذبح فرماتے، پھر اس کے اعضاء کاٹتے، پھر وہ حضرت سیدہ خدیجہ کی سہیلیوں کو بھیج دیتے تھے۔
تو میں کبھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کر دیتی کہ گویا حضرت سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے سوا دنیا میں کوئی عورت ہی نہیں تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے وہ ایسی تھی اور ان سے میری اولاد ہوئی۔ شعبہ ابی طالب میں 3 سال تک مسلمانوں پر جو عرصہ حیات تنگ رہا، اس میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے ثابت قدمی کے ساتھ ان تکالیف کا مقابلہ کیا۔ حضرت ابو طالب کی وفات کے تقریباً 1 ماہ بعد 10 رمضان المبارک کو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا وصال فرما گئیں۔ آپ کے دونوں مددگار اور غمگسار رحلت فرما گئے۔ یہ وہ وقت تھا جب پیارے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان صدمات کا بے حد اثر لیا اور اس سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال قرار فرمایا۔ تدفین کے وقت ہجون کے قبرستان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود لحد پاک میں تشریف لے گئے اور پھر اس میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد فرما دیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شادی کے بعد اور نبوت سے پہلے کا ایک مشہور واقعہ جو سیرت کی ہر کتاب میں ذکر ہے، وہ خانہ کعبہ کی تعمیر کا واقعہ ہے۔ ہم اس واقعے کی حیثیت اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار کے متعلق اگلی ویڈیو میں جانیں گے۔ اس سے پہلے خانہ کعبہ کی تعمیر کا پس منظر جاننا بہت ضروری ہے، جو کہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں ہی بیان کریں گے انشاءاللہ۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے اور ہمارے چینل دی اسلامک واریئرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔